So our next lecture, inshallah, will be presented in Urdu. We have a translator who will be translating live with subtitles on each screen. We're extremely excited about this because it's the first time RAS has done a lecture in Urdu. Alhamdulillah. So our next guest is listed as one of the 100 most influential Muslims in the world. Maulana Tariq Jamil is a well-known Islamic scholar from Pakistan. He was born and raised in a town of Miachannu, which is close to Multan in Punjab. His childhood, he lived a relatively modest life, but religion itself wasn't prominent or played a major role within their family. It wasn't until he pursued his MBBS that his focus shifted towards Islam. Maulana was actually admitted to the King Edward Medical College in Lahore, where he studied for his MBBS, with that intention, of course. But then he soon switched to Islamic education. He then went on to receive Islamic education from Jamia Arabia in Raiwand, which is close to Lahore in Pakistan. That's where he studied Quran, Hadith, Sharia, Tasawwuf, logic, and fiqh. Khawateen Hazrat, Alam Islam ki mashhoor maaroof shakhsiyat, jinki grand qadr, khidmat puri dunya se makhfi nahi, aaj wo hamare darmiyan hai, aur hum unse inshallah istifada karenge. Main daawat e khitab deta hoon, hum sab ke mohtaram muqarram aur har dil aziz shakhsiyat حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کہ وہ اس ٹائم اسٹیج پہ تشریف لائیں اور ہمارے قلب کو منور فرمائیں. پلیز جوائن می ان ویلکمنگ اے وارم ویلکم فرام ٹورانٹو فار مولانا طارق جمیل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. قابل احترام سامعین، عزیز خواتین، حضرات، بچے، بڑے، سب کو میری طرف سے دوبارہ سلام ہو. اللہ کے نبی کا فرمان ہے: من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ. جو لوگوں کا شکر ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکر گزار نہیں ہوتا. اس لحاظ سے سب سے پہلے تو میں اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے ہم سب کو یہاں جمع کیا، اتنی خوبصورت محفل مجلس. اس کے بعد میں، میرے لیے پہلا موقع ہے اس محفل میں آنے کا، آر آئی ایس کے تعارف کا، تو میں فوزان اور اس کی ٹیم کا شکر گزار ہوں اور ان کا بہت ہی زیادہ شکر گزار ہوں، انہوں نے مجھے یہاں موقع دیا. اس کے بعد اگر میں یہاں کی حکومت کا شکر گزار نہ ہوں تو ادھوری بات ہوگی کہ یہاں کی حکومت نے اتنا بڑی آپ کو سہولت میسر کی. میں حکومت کینیڈا کا بھی شکر گزار ہوں. کچھ تالیاں آپ کے اپنے لیے کہ آپ آئے ہیں، آپ کا بھی شکر گزار ہو جائیں. آپ نہ آتے تو یہ کیا کر سکتے تھے. آپ کا آنا، پھر ہم تو تبلیغی لوگ ہیں، مفت میں لوگوں سے بات کرتے ہیں، مفت میں بلاتے ہیں، آپ تو پیسے دے کے آئے بیٹھے ہو، کمال ہے، وہ بھی کمال کی بات. تو لہذا آپ کے لیے تالیاں بھی آپ کا حق بنتا ہے. اور اتنا بڑا اہل ایمان کا مجمع اس دور دراز دیس میں، اتنے تو اسلامی ملکوں میں بہت کم اکٹھے ہوتے ہیں، اور پھر خاص طور پر نوجوان نسل، میں اللہ کا شکر گزار ہوں، اس مالک کا شکر گزار ہوں جس نے مجھے یہ منظر دیکھنے کی سعادت بخشی. میری آنکھیں بھی ٹھنڈی ہو رہی ہیں، میری روح بھی ٹھنڈی ہے، میرا جسم بھی ٹھنڈا ہے آپ سب کو دیکھ کر. آپ سب کو بہت مبارک ہو، میرا سلام. خاص طور پر فوزان اور اس کی ٹیم کو میرا سلام. تو مجھے معلوم ہے کچھ اردو سمجھتے ہیں، کچھ نہیں سمجھتے. تو مجھے آج افسوس ہو رہا ہے کہ میں انگلش بھلا بیٹھا. بہت اچھی تھی، لیکن مجھے خیال نہیں تھا کہ مجھے کبھی اللہ یہاں کھڑا کرے گا. اگر مجھے پتا ہوتا تو میں اس کو ساتھ ساتھ اس کو بھی چلاتا رہتا، تو شاید آج ہماری آپ کی براہ راست گفتگو ہوتی، سارے ہی میری بات سمجھتے. تو آپ دعا کریں، یہاں سے جا کر میں سوچتا ہوں کہ میں اب انگلش کو ریوائز کروں گا. اللہ تعالیٰ ہم سے ایک سوال کرتے ہیں: ام خلقوا من غیر شیء،
تمہارا بنانے والا کوئی نہیں، خود ہی ہو گیا. قرآن ایک سوال اٹھاتا، ام خلقوا من غیر شیء، کوئی بنانے والا نہیں، یہ حال خود ہی بن گیا، کوئی اس کا بنانے والا نہیں. تو تم جو انسان ہو، کوئی نہیں بنانے والا. ایک بہت بڑا انسانی طبقہ پہلے بھی تھا، آج بھی ہے، آئندہ بھی رہے گا، کہ یہ سب کچھ اپنے آپ ہے. قرآن اس کو بیان کرتا ہے، ہیہات ہیہات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. سب جھوٹ ہے، کوئی بنانے والا نہیں، موت کے بعد کچھ نہیں، بس یہ چند دن کی زندگی ہے، مزے کرو، انجوائے کرو، مر جاؤ، مٹی ہو جاؤ. یہ تو بہت پہلے اللہ نے اپنی کتاب میں ہمیں پیغام دیا تھا کہ یہ کہنے والے ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ سوال اٹھاتا، ام خلقوا من غیر شیء، اپنے آپ پیدا ہوئے ہو؟ دوسرا سوال، ام هم الخالقون، کیا تم نے اپنے آپ کو خود بنایا ہے؟ میں اپنا خود خالق ہوں، میں نے خود اپنے آپ کو پیدا کیا ہے؟ نہیں. ام خلق السماوات والارض، کیا یہ زمین آسمان تم نے پیدا کیے ہیں؟ تینوں جگہ ہے؟ نہیں. نو نو نو. تو اس آیت سے ایک بات، مضمون سے ایک بات نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے، خود بخود بھی نہیں بنے ہو، اپنے آپ کو بھی نہیں بنایا، کائنات کو بھی نہیں بنایا، تو پتہ تو کرو تمہارا بنانے والا کون ہے، کیا چاہتا ہے تم سے، کیوں پیدا کیا. یہ کتنا سادہ سا سوال ہے کہ میرا بنانے والا کون ہے، اس کائنات کا بنانے والا کون ہے، اور کسی کے پاس جواب کوئی نہیں جب تک وہ اللہ کے نبی اور قرآن کی طرف واپس نہیں آتا، کسی کے پاس اس کا جواب کوئی نہیں. زندگی کیا ہے، موت کیا ہے، کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. میڈیکل سائنس میں 200 جواب ہیں موت کسے کہتے ہیں، اور ایک بھی صحیح نہیں، سارے غلط، ایک جواب ٹھیک نہیں. بہت سے ڈاکٹر بھی بیٹھے ہوں گے، موت کیا ہے، کیوں مر جاتا ہے. اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ اِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةً فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةً. مر گئے، مٹی ہو گئے، کون اٹھ کے آیا، چورا چورا ہو گئے، کوئی جل گیا، کوئی بہ گیا، کوئی جانور کھا گئے، کون اٹھ کے آیا ہے. ان سارے میرے عزیز و سوالات کا جواب کسی کے پاس نہیں سوائے اللہ کے، اللہ کا علم، اللہ کی کتاب، اللہ کا قرآن جو اترا اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. قرآن کا تعارف قرآن کی زبان سے سب سے کامل اکمل، ویسے تو ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے شروع ہو جاتا ہے، لیکن میرے نزدیک جو سب سے مکمل قرآن کا تعارف ہے وہ ہے سورہ شعراء میں. ممکن ہے اس سے اعلیٰ کوئی اور جگہ بھی ہو، میری اپنی حیثیت کے مطابق. یہ کس کی بات ہے، کون بول رہا ہے، اس کا جواب ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، یہ رب العالمین کائنات کے بنانے والے بادشاہ کا پیغام ہے. کون لایا ہے، نزل به الروح الامین، فرشتہ لایا ہے، روح امین کس کے پاس آیا ہے، علی قلبک، اے میرے محبوب آپ کے دل پر، یعنی ہمارے نبی پر یہ کلام اترا ہے. کیوں اترا ہے، لتکون من المنذرین، اب لوگوں کو بتائیں، کینیڈا والوں کو، امریکہ والوں کو، ایشیا والوں کو، یورپ والوں کو، آسٹریلیا والوں کو، افریقہ والوں کو، کہ موت کے بعد ایک زندگی ہے، تیاری کر کے آنا، ورنہ بہت گھاٹے کا سودا ہے. کس زبان میں ہے، بلسان عربی مبین، خوبصورت عربی زبان میں اتارا ہوا کلام ہے. میرا بنانے والا کون ہے، یہاں سے مجھے پتا چلے گا اور کہیں سے نہیں.
کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے. واللہ خلقکم من تراب مٹی، ثم من نطفہ ایک پانی، پھر ثم خلقنا النطفة علقا پھر ایک کیڑے جیسی شکل جھونک، فخلقنا العلقة مضغة پھر ایک لوتھڑا، فخلقنا المضغة عظاما پھر اس میں ہڈیاں، فکسونا العظام لحما پھر اس پر گوشت، ثم انشأناه خلقا آخر پھر یہ شکل، ثم السبیل یسرا پھر دنیا میں آنا، ثم اماته فاخبرا پھر موت دے کے قبر میں ڈالنا، ثم اذا شاء انشرا پھر جب چاہا اٹھا کے سامنے کھڑا کرنا، یوم یقوم الناس لرب العالمین وہ دن آئے گا جس دن مجھے اور آپ کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. کوئی نہیں بھاگ سکتا، کوئی راستہ ہی کوئی نہیں ہے. این المفر کوئی نہیں بھاگ سکتا. کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. کدھر جاؤ گے؟ کدھر بھاگو گے؟ فأين تذهبون کہاں جا رہے ہو؟ میرے عزیزو میرا بنانے والا اللہ ہے، بنانے کا طریقہ بتایا ہے. وجعلنا من الماء كل شيء حي بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے. والله خلقكم من تراب بنانے کا طریقہ بتا رہا ہے. ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طين کیسے بنایا ہمیں طریقہ بتا رہا ہے. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين تمہیں کیسے پیدا کیا اللہ ہمیں طریقہ بتا رہا ہے. ثم خلقنا النطفة علقا فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين کہ وہ رب ہے جس نے تمہیں مٹی سے لے کر یہاں تک یہ وجود بخشا ہے. پھر یہ کائنات کو بنانے والا کون ہے؟ اَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا وَأَغْطَشَ لَيْلَهَا وَأَخْرَجَ ضُحَاهَا وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا مَتَاعًا لَكُمْ وَلِأَنْعَامِكُمْ کہ یہ بتاؤ میرے بندو تم زیادہ مضبوط ہو یا آسمان، یا دوسرے لفظوں میں تمہیں بنانا مشکل ہے یا آسمان کو، تمہیں سنبھالنا مشکل ہے یا آسمان کو؟ کون ہے جس نے آسمان کو بلند کیا؟ کا اللہ. اس کی چھت کو مضبوط بنایا کس نے؟ اللہ. اس کے نیچے دن رات کا نظام چلا کس نے؟ اللہ. زمین کا فرش بچھایا کس نے؟ اللہ. اس میں سے پانی نکالا کس نے؟ اللہ. اس میں سے سبز چارہ نکالا کس نے؟ اللہ. اس میں پہاڑ لگائے کس نے؟ اللہ. آسمان سے بارش برف کا نظام اللہ. والسحاب المسخر بین السماء والارض یہ بادل یہ بارش یہ برف اللہ. ان فی خلق السماوات والارض ان آنکھوں کو غور سے لگاؤ گے تو پتہ چلے گا کہ زمین آسمان میں اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. واختلاف اللیل والنہار دن اور رات میں اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس سمندر میں چلنے والے کشتیاں جہاز اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. وما انزل اللہ من السماء من ماء آسمان سے پانی کا اترنا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. وبث فیہا من کل دابہ اور اس میں فاحیا بہ الارض بعد موتها زمین کا زندہ ہونا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. وبث فیہا من کل دابہ اس میں زندگی کا پروان چڑھنا اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. وتصریف الرياح ہواؤں کا ہیر پھیر موسم کا عدل بدل یہ اللہ کی قدرت نظر آتی ہے. والسحاب المسخر بین السماء والارض زمین آسمان کے درمیان بادلوں کا کھڑے ہونا لآیات لقوم یعقلون یہ عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے جس کا نام ہے اللہ. وہ کون ہے؟ وہ کیسا ہے؟ قل هو اللہ احد بے مثال ہے. احد بے مثال. اللہ الصمد سب اس کے محتاج وہ کسی کا محتاج نہیں. لم یلد ولم یولد نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے. ولم یقل له کفوا احد نہ کوئی اس جیسا ہے نہ کوئی اس جیسا ہو سکتا ہے. لا تراه العیون آنکھوں سے نظر نہیں آتا. ولا تخالطه الظنون خیال بھی وہاں تک نہیں جاتا.
وَلَا يَصِفَهُ الْوَاصِفُونَ، سارے مل کر تعریف کریں اس کی تعریف کا حق ادا نہیں ہوتا. میرے رب نے خود قرآن میں بتایا، وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجْرَةٍ أَقْلَامٍ، یہ سارے درخت کاٹ کے میں قلم بنا دیتا ہوں. صرف کینیڈا کا ہی درخت کاٹ کے قلم بنائے جائیں تو ڈھیر لگ جائے گا. میرا اللہ کہتا ہے ساتوں بر اعظم کے درختوں کو کاٹ کے قلم بنا کے تمہارے سپرد کرتا ہوں، ساتوں سمندروں کو سیاہی بنا دیتا ہوں. والبحر يمده من بعده سبعة ابحر، ساتوں سمندر سیاہی بنا دیتا ہوں اور تم سب کو سمندروں کے کنارے بٹھا دیتا ہوں. تمہارے ہاتھوں میں قلم پکڑاتا ہوں، کاغذ پکڑاتا ہوں، تم پر اپنے علم کا دروازہ کھولتا ہوں، تم میں ہر ایک علامہ بن جائے، عالم فاضل بن جائے. پھر میں کہتا ہوں یہ کاغذ، یہ قلم، یہ سیاہی لکھو، میری تعریف لکھو کہ میں کیسا ہوں، میں کیسا ہوں، میری صفات کو بیان کرو. الرحمن الرحیم، الملک القدوس، السلام المومن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق الباري، المصور الغفار، القهار الوهاب، الرزاق الفتاح، العليم القابض الباسط الخافض الرافع، المعز المذل السميع البصير، الحكم العدل اللطيف الخبير، الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحسيب الجليل، الكريم الرقيب المجيب الواسع، المجيد الباعث الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبد المعيد، المحي المميت، الواجد الماجد، الواحد الأحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر التواب، المنتقم العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والإكرام، المقسط الجامع، الغني المغني، المانع الضار، النافع النور، الهادي البديع، الباقي الوارث، الرشيد الصبور، الحنان المنان. ذلكم الله ربكم الحق، ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. یہ تیرے رب کی صفاتی نام ہیں. اب لکھو، اس کی تفصیل لکھو. لکھتے جاؤ گے تمہارے قلم تھکیں گے. اللہ فرشتوں کو کہہ دے جاؤ میرے بندوں کی مدد کرو، انہیں بتاؤ کہ اللہ کیسا ہے. لکھو. فرشتوں نے لکھنا شروع کیا، تھک گئے. بڑے فرشتوں کو بولو، جبریل، میکائیل، اسرائیل، اسرافیل، بلاؤ. لکھتے لکھتے تھک گئے، عرش کے فرشتوں کو بلاؤ. لکھتے لکھتے تھک گئے، نبیوں کو بلاؤ. نبیوں نے لکھا، وہ تھک گئے، کہ نوح بلاؤ، ابراہیم بلاؤ، عیسیٰ بلاؤ، موسیٰ بلاؤ. لکھتے لکھتے تھک گئے، کہا میرے آخری نبی کو بلاؤ، محبوب مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلاؤ، جو اولین و آخرین کے سردار، جن کو اللہ نے اپنے علم میں سے سب سے زیادہ حصہ دیا، کہا ان کو بلاؤ. اللہ کے محبوب آگئے. کل کائنات کا خلاصہ محمد، احمد، ماحی، حاشر، عاقب، فاتح، خاتم، ابو القاسم، طه، یاسین، مزمل، مدثر، شاہد، مبشر، نذیر، داعی الاللہ، سراج منیر، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عوض بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعا بن حمدان بن ثمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اخنات بن ایہام بن مقصر بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملہلئیل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. اللہ کے حبیب بھی آ گئے. لکھنا شروع. کیا نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ اللہ بتاتا ہے، لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. سمندر خشک ہو جائیں گے، قلم ٹوٹ جائیں گے، انسان تھک جائیں گے، فرشتے، نبی، رسول تھک جائیں گے، تیرے رب کی تعریف کا تھوڑا سا حصہ بھی
ادا نہیں ہو سکے گا. یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے, یہ اللہ ہے, کائنات کا مالک, سبحان اللہ. خود لفظ اللہ بڑا خوبصورت لفظ. ہمارے سب کانٹیننٹ میں, ایران میں, افغانستان میں اللہ کو اللہ نہیں کہتے, خدا کہتے ہیں. چاہے علماء ہیں, چاہے عوام ہیں, خدا. اور یہ جو پٹھان ہیں یہ خدا کا خدا یہ بنا دیتے ہیں, خدا یہ پکا, وہ اور ہی اس کا آپریشن کر دیتے ہیں. خدا انسان کا لفظ ہے, کسی نے بنایا دو لفظوں سے, خود آ, جسے کسی نے نہ بنایا ہو. خود آ, الف ہٹا کر خدا, یہ اللہ کی ایک صفت کا ترجمہ ہے. نام کو ترجمے سے نہیں پکارا جاتا, نام کو نام سے پکارا جاتا. خدا نام نہیں ہے, ترجمہ ہے, صمد کا, مبدے کا, جسے کسی نے نہ بنایا, جو بنانے والا. میرا ابھی نام اناؤنس ہوا تھا کہ طارق جمیل صاحب آ رہے ہیں. طارق رات کو آنے والا کہتے ہیں, تو وہ اناؤنس کرنے والا کہتا آپ تشریف لا رہے ہیں رات کو آنے والے. ایسا ہوا ہے؟ نہیں ہوا. اگرچہ میں رات کو ہی آیا ہوں, دن میں نہیں آیا ہوں, اپنے نام کے مطابق ہی آیا ہوں. اور ایک طارق کا مطلب ہے دستک دینا, نوک کرنا. تو یہ بھی کہہ سکتے تھے اب آ رہے ہیں نوک کرنے والے. نہیں ہوا نا ایسا. ہمارے انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, ایران کے مسلمان اللہ کے ساتھ یہ کرتے ہیں, وہ اللہ کو خدا کہتے ہیں. اب لوگ گاڈ کہتے ہیں. گاڈ بھی اللہ کا ترجمہ نہیں, اللہ کا ترجمہ اللہ ہی ہے. ایک لطیفہ بھی ہے, واقعہ بھی ہے. ہمارے راجپوتوں میں ایک شاخ ہے جن کو کہتے ہیں ڈنگے سیال, جیسے سب کاسٹ ہوتی ہیں. ڈنگے پنجابی میں ٹیڑے کو کہتے ہیں, ٹیڑا, سمجھ گئے. تو ہمارے ایک دوست سے فوت ہو گیا جہانگیر ڈنگا. انہوں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا, آگے ان کی بچی نے اٹھایا, کہا ابو گھر نہیں ہے. کہا اچھا بیٹا ان سے کہہ دینا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا. ٹھیک ہے, ڈنگا بمانا ٹیڑا. تھوڑی دیر بعد ان کے دوست کا فون آیا, ہنستے ہنستے کہا کہ مار صاحب آج بڑا لطیفہ ہوا. کہا کیا ہوا؟ کہ میں گھر آیا تو میری بیٹی نے کہا ابو ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا. تو ہم جو بر صغیر کے مسلمان ہیں, ہم نے اللہ کے ساتھ یہ سلوک کیا ہوا ہے. یہ میرا علماء سے بھی گلا, یہ بھی خدائی بولتے ہیں, اللہ نہیں بولتے. اللہ, اللہ اپنا تعارف کراتا ہے. اللہ کیا ہے؟ لا الہ الا ہو, کوئی اس جیسا نہیں, کوئی اس کے سوا ہے نہیں. کیسا ہے؟ الحی, ہمیشہ زندہ. القیوم, ہمیشہ قائم. طاقت کیسی؟ لا تاخذہ سنہ, اونگتا نہیں, ولا نوم, سوتا نہیں. حکومت کیسی ہے؟ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین آسمان سب پر اس کی حکومت. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینہما و ما تحت الثرا, ساری کائنات پر اکیلا حکمران ہے. ساری طاقت اس کے ہاتھ. اتنی بڑی کائنات پر حکومت کر کے سنتا کیسے؟ وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى, زور سے بول, آہستہ بول, تم سب کی سنتا ہے. کیا نام ہے؟ اللہ. کیا صفت ہے؟ لا الہ الا ہو. کیا صفت ہے؟ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى, مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. حیبت کیسی ہے؟ کوئی اس کے سامنے بول نہیں سکتا. علم کیسا ہے؟ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ. اس کا تخت کیسا ہے؟ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, زمین آسمان پر چھایا ہوا. طاقت کیسی ہے؟ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا. صفت کیا ہے؟ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. قدرت کیسی ہے؟ قدرت کیسی ہے؟ خلق الانسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. حیبت اور جلال کیسا ہے؟ وعنت الوجوه للحي القيوم وخشت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. تو میرے عزیزو, آج ایک سبق مجھ سے لے لو. آج کے بعد نہ گاڈ کہو نہ خدا کہو,
کہو اللہ، کہو زور سے، کہو اور زور سے، کہو ایک دفعہ اور زور سے کہو. ہاں اب تھوڑی جان آئی ہے، روٹی نہیں کھائی، تو پھر کہو اللہ. اللہ کی قسم آسمان تک اس بول کا نور پھیل گیا ہے. میرے اللہ کا تعارف اللہ کی زبان سے، اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، اللہ نے زمین آسمان بنائے. اللہ الذی یبدأ الخلق ثم یعیدہ، بنانے والا، مارنے والا، اٹھانے والا. اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونها، اللہ نور السماوات والارض مثل نوره کمشکات. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اس ساری کائنات کا بنانے والا ایک وہ ہے اللہ. اللہ لا اله الا اللہ کا پیغام. پھر لفظ اللہ، ایک خدا ایک اللہ، یہ عربی زبان میں کچھ حروف کے اوپر نقطہ ہے، با تا سا جیم خا، کچھ بغیر نقطہ کے الف ہا سین صاد دال. جو نقطے والے ہیں ڈاٹ والے وہ کمزور حرف ہیں، جو بغیر نقطے والے ہیں وہ طاقتور ہیں، طاقتور ہیں. اللہ نے جب اپنے نام کو جوڑا تو ان حروف سے جوڑا جن میں نقطہ نہیں آتا، اللہ. جب اپنے نبی کے نام کو بنایا تو ان حروف سے بنایا جس میں نقطہ نہیں آتا، محمد، احمد. پھر اس میں برابری رکھی، اللہ میں چار حرف ہیں، الف لام لام ہا، محمد میں چار حرف ہیں، میم ہا میم دال، احمد میں چار حرف ہیں، الف ہا میم دال. اللہ بھی چار، محمد بھی چار، احمد بھی چار، یہ بارہ ہو گیا. جب اللہ نے کلمے کو جوڑا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو لا الہ الا اللہ بھی بارہ حرف ہیں اور محمد رسول اللہ بھی بارہ حرف ہیں. کسی نبی کے نام میں نبوت کا مطلب نہیں پایا جاتا. آدم ذرا گندمی رنگ والے، نہ سیاہ نہ سفید، بیچ والے. نوح رونے دھونے والے، یعقوب پیچھے آنے والے، موسیٰ پانی سے اٹھائے جانے والے، عیسیٰ سرخ رنگت والے. نبیوں میں چند مثالوں سے آپ کو واضح کیا ہے کہ انبیاء کے نام میں نبوت کا معنی نہیں پایا جاتا، صرف ہمارے نبی ہیں جن کے نام میں نبوت کا معنی پایا جاتا ہے. احمد جو سب سے زیادہ اللہ کی تعریف کریں گے، محمد جن کی سب سے زیادہ تعریف ہوگی. پھر اس کو اللہ نے قرآن سے کیسے جوڑا ہے، الحمد، الف لام ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے، محمد کا میم ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے، احمد کا الف ہٹاؤ تو اندر سے حمد نکلتا ہے. الحمد کا الف لام گیا تو حمد، محمد کا میم گیا تو حمد، احمد کا الف گیا تو حمد. یوں اللہ نے اپنے نبی کے نام کو قرآن کے ساتھ جوڑ دیا ہے. یہ وہ ہستی ہیں جن کے نام میں بھی نبوت کا مطلب پایا جاتا ہے. میرے عزیزو، بنانے والا اللہ ہے. کیوں بنایا ہے، کیا چاہتا ہے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، دیکھنا چاہتا ہے تم میں اچھا عمل کر کے کون آتا ہے. لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، لِيَبْلُوَهُمْ، لِنَبْلُوَهُمْ، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ وَلَتُبْلَوُنَّ. یہ سارے الفاظ بتاتے ہیں کہ میں اور آپ ٹیسٹ دے رہے ہیں. زندگی میں ہم آزاد نہیں. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، آزاد نہیں ہو، ٹیسٹ ہو رہا ہے. بلا ورسلنا لدیہم یکتبون، سارا میرے فرشتے تمہارا لکھ رہے ہیں،
ان علیکم لحافظین کرامن کاتبین، تمہارے ساتھ کرامن کاتبین ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، زبان سے بولتے ہو لکھنے والا فرشتہ لکھتا ہے، پھر ایک دن اللہ کہے گا اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا، تیرا پیپر تیرے سامنے ہے اسے پڑھو، اور میں اور آپ پڑھ کے کہیں گے ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، ہر شے میری سامنے آ گئی، میرا دیکھنا، میرا بولنا، میرا کھانا، میرا پینا، ہر شے میرے مالک نے میرے سامنے کر دی۔ تو اس مالک نے مجھے آپ کو یہ تصور دیا جو حق اور سچ ہے کہ اللہ نے پیدا کیا ہے، اللہ موت دیتا ہے، مجھے اس دنیا کو بھی اور اس دنیا کو بھی خوبصورت بنانا ہے، کیا طریقہ ہے؟ وہ ہے محمد الرسول اللہ، کہ اگر اللہ کے خزانوں سے نفع اٹھانا ہے تو محمدی بن کے دکھا دو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنی زندگی بنا لو۔ اللہ نے سارے نبیوں میں سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے برتر، سب سے خوبصورت جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کی ہستی کو پیدا فرمایا، اور سارے عالم کے انسانوں کے لیے نبی کا اعلان فرمایا کہ قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا، اب میں تم ساری دنیا کا رسول بن کے آیا ہوں۔ آپ کا ظاہر بھی اتنا خوبصورت اور آپ کی زندگی بھی خوبصورت، میں آپ کو اللہ کے نبی کا حلیہ بتاتا ہوں۔ آپ تشریف لے جا رہے ہیں مکہ چھوڑ کے مدینہ، راستے میں بھوک لگی، رابغ، ایک خیمہ دیکھا، وہاں ایک بوڑھی عورت بیٹھی، آپ نے ان سے کہا ماں جی کچھ کھانے کو ملے گا، پیسے دیں گے؟ اس نے کہا بیٹا بارش نہیں ہوئی، کچھ بھی نہیں ہے، قحط ہے، کھانے کو بھی نہیں ہے، پینے کو بھی نہیں ہے۔ تو ایک بکری کھڑی تھی بالکل کمزور، اس کے جسم پر صرف کھال تھی، آپ نے کہا اس بکری کا دودھ نکال لوں؟ وہ کہنے لگی دیکھ تو رہے ہو اس کے جسم پر تو سوائے کھال کے اور ہے کچھ نہیں، کہاں سے نکالو گے؟ کہا مجھے اجازت دو۔ اب چونکہ ایک عجیب سا واقعہ ہو رہا ہے کہ ایک ایسی بکری سے دودھ نکالنے کی بات ہو رہی ہے جو چل بھی نہیں سکتی، تو بڑھیا آپ کو ایسے غور سے دیکھنے لگی کہ یہ کون آیا، یہ کون ہے جو اس مری ہوئی بکری سے دودھ نکالنا چاہتا ہے؟ تو غور سے دیکھ رہی، تو آپ آنکھوں میں سما گئے۔ پھر اس نے اس کو بیان کیا، آپ نے اس بکری کے تھنوں کو پکڑا تو لٹک کے نیچے آ گئے، دودھ سے بھر گئے، تو اپنے بڑے برتن میں دودھ نکالا، اپنے تینوں ساتھیوں کو پلایا، خود بھی پیا، پھر دوبارہ دودھ نکال کے برتن پورا بھر کے اس بڑھیا کو دے دیا اور آپ چلے گئے۔ شام کو اس کا خامد آیا ابو معبد، انہیں کہا ام معبد یہ دودھ کہاں سے؟ کہا اس بکری کا پاگل ہے، یہ تو چل نہیں سکتی، اس کا دودھ کہاں سے آ گیا؟ کہا ایک نوجوان آیا تھا، اس کے ہاتھوں میں کوئی تاثیر تھی، جادو تھا جس سے یہ دودھ نکلا ہے۔ وہ کہنے لگا ان عتیلی، بتاؤ وہ کیسا تھا؟ شاید آپ نے کبھی سنا نہ ہو اپنے نبی کا حلیہ، میں بتانا چاہتا ہوں ہمارے نبی کیسے تھے۔ کر اے تو رجلن ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه ثجلہ ولم تجرب به سعلہ وصیم قصیم فی عینیہ دعج فی اشفارہ وطف فی صوتہ سحل فی لحیتہ کثافہ فی عنقہ سطع اکحل احور ازج اخرم ان سمت فعلیہ الوقار وان تکلم فسماہ وعلاہ البہا اجملہ وابہاہ من بعید واحسنہ واحلاہ من قریب کأن منطقہ خرزات نظم یتحدرن فصل لا حضر ولا نظر سبحان اللہ لم تقتحم عین من قصر ولا تشناہ من طول ربعۃ انذر الثلاثة غصن بین غصنین۔ اما الفاظ بول گئی، آج تک عالم تھک گئے ترجمہ کرتے ہوئے، کہنے لگی
میں تمہیں کیا بتاؤں، میں نے ایک شخص دیکھا، مجھے لگا جیسے چودویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ آ گیا۔ ظاہر الوضاء ابلج الوجه، چمکتا چہرہ۔ میں پورا آپ کو ایک اور حدیث بھی ساتھ جمع کر لیتا ہوں۔ عظیم الحامہ، خوبصورت سر، بڑا شدید و سواد الشعر، سیاہ کالے بال۔ عظیم الحامہ، سر خوبصورت گولائی میں، واسع الجبین، کھلا ماتھا، ازہر اللون، کلیوں جیسا خوبصورت رنگ چمکتا ہوا۔ پھول میں چمک تھوڑی ہو جاتی، کلی میں زیادہ ہوتی۔ کلیوں جیسا رنگ چمکتا ہوا، ازج الحواجب، یہ بڑے خوبصورت گول۔ وہ آج کل کیسے یہ پر پینسلیں لگا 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 کے بیچاریاں یہاں تک لے جاتی ہیں، وہ پھر پینسل کا رنگ اتر جاتا ہے، پھر اندر سے وہی عجیب و غریب نظر آنے لگتا ہے۔ تو میرے نبی کی اللہ نے ایسے خود بنا دی، ایسے پورے چلتی ہوئی یہاں تک آتی تھی۔ میں نے غیر قرن، یہاں بال نہیں تھے، یہاں یہ جگہ خالی تھی۔ جن کے ہوتے ہیں وہ بیچاری یہاں سے نکال نکال نکال، ہائے ہائے بھی کرتے ہیں، نکالتے بھی ہیں۔ من غیر قرن، یہاں بال نہیں تھے۔ بینہما عرق یدرہ الغضب، یہاں ایک وین تھی، وین، جب آپ کو غصہ آتا تھا تو آپ غصے کو برداشت کرتے تھے، نکالتے نہیں تھے، برداشت کرتے تھے۔ تو وہ یہاں ایسے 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 حرکت کرنا شروع کر دیتی تھی، تو اس سے پتہ چلتا تھا کہ اللہ کے نبی غصے میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ فی عینیہ داعش، آنکھ بڑی خوبصورت، موٹی، سیاہ اشکل، لمبی، اہدب، یہ بال بڑے لمبے، اکحل، بغیر سرمے کے سرمے لگا ہوا، انجل، ابرج، اہدب، احوج، ادعج، اکحل، یہ سب نام میرے نبی کی آنکھوں کے ہیں کہ اللہ نے ایسی خوبصورت آنکھ کائنات میں اور کسی کو نہیں تھی۔ حسین آنکھ تھی، اس میں باریک سرخ دھاریاں تھی، اور سیاہی سیاہ تھی، سفیدی سفید تھی۔ جب آپ آنکھ اٹھا کے کسی کو دیکھتے تھے، کوئی آپ کی آنکھوں میں آنکھیں نہیں ڈال سکتا، سب ایسے ہو جاتے تھے۔ اس لیے میرے نبی یوں نہیں دیکھتے تھے، لوگ ایسے دیکھتے تھے۔ جل نظر الملاحظہ، ایسے جب کبھی آنکھ اٹھتی تھی تو سب آپ کے سامنے یوں ہو جاتے تھے، کوئی آپ کے چہرے پہ نظر نہیں ڈال سکتا تھا۔ فی اشفارہ وطف، خوبصورت خوبصورت بال۔ اخن العرنین، ناک تھوڑا سا یہاں سے اٹھا ہوا، یہاں سے باریک، لہو نور یعلوہ، یہاں نور نظر آتا تھا، اسے چمکتا ہوا چمکتا ہوا۔ ذلیع الفم، ہونٹ بڑے خوبصورت، کھلے ہوئے کھلے ہوئے، اور چوڑے منہ کے ساتھ۔ اشنب، براق الثنایا، مفلج الاسنان، دانت ایسے گولائی میں خوبصورت چمکتے ہوئے، جب کبھی آپ مسکراتے آپ کے دانتوں کا نور دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آیا کرتا تھا۔ ایسے حسین دانت تھے ہمارے نبی کے کہ دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا ہوا نظر آتا تھا۔ یہ چار دانتوں میں تھوڑا فاصلہ تھا، باریک سا فاصلہ تھا، اس میں سے ایسے روشنیاں نکلتی تھیں آپ کی مسکراہٹ کے دوران۔ سہل الخدین، یہ گال آپ کے نہ ایسے نیچے کہ کمزور ہوں، نہ ایسے ابھرے ہوئے، نہ ایسے ابھرے ہوئے کہ برے نظر آئیں۔ کف اللحیہ، داڑھی بڑی خوبصورت، گھنی، نیم گھنگریالے، اور داڑھی میں سر میں 14 سفید بال تھے، اور ایک روایت میں 20 سفید بال تھے۔ اور کانا عنقہ جید دمیا، اور آپ کی یہ گردن مبارک سراہی کی طرح لمبی اور خوبصورت گولائی میں، جیسے کسی نے گھڑ کے آپ کی گردن کو بنایا ہوا ہو۔ اور آواز میں جادو، فی صوتہ سحل، آواز میں جادو، آواز میں کشش، آواز میں گرفت۔ طفیل بن عامر ایک بڑے عرب سردار ہیں، وہ مکے میں آئے، لوگوں نے کہا ایک جادوگر ہے، جس کو سناتا ہے اس کا ہو جاتا ہے، تم اس کے نہ سننا۔ انہوں نے ڈر کے اپنے کان میں روئی ڈال لی کہ میں سنتے ہی نہیں۔ طواف کر رہے تھے، آپ پہ نظر پڑی، آپ نماز پڑھ رہے تھے ایک طرف کھڑے ہو کر، تو نظر پڑی تو کھچ گیا دل، تو کہنے لگے من ہوا، یہ کون ہے؟ تو مکے والے ان کا ہوا ہوا، یہ وہی جادوگر ہے، وہی جادوگر ہے۔ تو طفیل کہنے لگے میری جی میں آیا، تو اتنا بڑا سمجھدار آدمی ہے، یہ اتنا خوبصورت انسان میرے خیال میں جادوگر نہیں ہو سکتا، میں اس کی سنتا ہوں، اگر اچھی بات ہوگی تو لے لوں گا، غلط ہوگی چھوڑ دوں گا۔ تا
تو طواف پورا کر کے آپ کے پاس آ کے بیٹھ گیا. آپ نے سلام پھیرا تو فیل کہنے لگا ما تقول یا محمد, کیا کہتے ہو محمد, کچھ سنو. تو آپ نے چند جملے بولے, ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له. تو وہ تڑپ گئے. میرے آپ کے لیے کوئی کشش نہیں ان کلمات میں, میں ترجمہ بھی کر دوں تو کوئی کشش نہیں, لیکن وہ عرب سمجھنے والے وہ کہنے لگا اعد فقط بلغنا قاموس البحر, ارے ذرا دوبارہ سنانا, تیرے ایک جملے نے ساتوں سمندر کا پانی پی لیا ہے. تو آپ نے دوبارہ سنایا, ان الحمد للہ احمده واستعینه واؤمن به واتوکل علیہ من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له. تو کہنے لگا مجھے کلمہ پڑھا دے, مجھے کلمہ پڑھا دے. آواز میں ایک کشش تھی, جو سنتا تھا وہ کھچ جاتا تھا. خوبصورت آواز, بعید ما بین المنکبین, چوڑی چھاتی کھلی چھاتی, عریض الصدر چوڑا سینہ, سوا البطن والصدر سینہ اور پیٹ برابر. میں معذرت سے کہتا ہوں کتنے خواتین بھی مرد بھی, آپ سجے پاسے پیٹ, کھبے پاسے آپ, کھبے پاس پیٹ, کھبے پاسے آپ, سجے پاسے دیکھتے ہیں وہ ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے, ادھر ہو تو پیٹ ادھر ہو جاتا ہے, جو ہنستے میں پیٹ ہو کرتا ہے زبان سے نہیں وہ پیٹ سے ہنسے گڑ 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 گڑ. میرے اللہ کو انتہائی ناپسند ہے موٹا چاہے عورت ہو چاہے مرد ہو, اور مولوی موٹا تو سب سے برا لگتا ہے. بھائی اتہاس سے کہو اللہ تعالیٰ نے کھانے کے لیے نہیں پیدا کیا, اللہ نے کسی کام کے لیے پیدا کیا ہے تو کھانے پینے کا وقت اللہ نے آگے رکھ دیا ہے, خوب ڈٹ کے کھا لینا, حلال بھی کھاؤ احتیاط سے بھی کھاؤ, کلو وشربو ولا تصرفو. اور اللہ تعالیٰ نے کھانے کا والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین, اللہ نے اعلیٰ ترین غذا کی قسم اٹھائی اور اس میں ذائقہ نہیں دیکھا, نہ انجیر کا ذائقہ ہوتا ہے اتنا اچھا اور زیتون تو ویسے ہی کڑوا ہوتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ سموسے پکوڑے کی قسم بھی کھا سکتا تھا, مجھے سموسے کی قسم, مجھے پکوڑے کی قسم. تو اللہ نے ہمیں کھانے کا سلیقہ بتایا, طریقہ بتایا کہ اپنے یہ بوفے نہ کرو, بوفے 50 چیزیں پلیٹ میں ڈالنی ہیں اور پھر لگے ہیں جانوروں کی طرح کھاتے ہی جا رہے ہیں, کھاتے ہی جا رہے ہیں, کھاتے ہی جا رہے ہیں. میرے نبی ایک وقت میں ایک سالن کھاتے تھے, ایک دو کبھی نہیں کھائے, ایک. اور زندگی بھر میرے نبی نے باسی کھانا نہیں کھایا, صبح کا پکا شام نہیں کھایا, شام کا پکا صبح نہیں کھایا, صرف ایک دفعہ, صرف ایک دفعہ حج کے موقع پر ام ہانی حضرت علی کی بہن مکہ میں ان کے گھر باسی روٹی کے دو چار لقمے لیے, ورنہ صبح کا پکا ہوا شام نہیں کھاتے تھے, یا تازہ یا فاقہ, یا تازہ یا فاقہ. تمہاری طرح نہیں آٹھ دن کا پکا کے فریج میں ٹھوک دیتے ہیں, کڈی رکھو تو کھا دی رکھو, یہ کیا یہ بھی کوئی زندگی, آٹھ دن کا پکا کے کٹھے ہی ٹھوک دیا اندر, اب نکال نکال کے بیگم اپنے ٹائم پہ گرم کر کے کھا رہے, میاں صاحب اپنے ٹائم پہ گرم کر کے کھا رہے ہیں, اب بھائی برتن صاف کیتی جاندے نا, اب بھائی کینیڈا تو پتا نہیں کیا پڑا کینیڈا. میں انگلینڈ گیا تو میرے بڑے اچھے دوست ہیں, وہ کہنے کے مولانا میں نئی گاڑی لایا ہوں آپ کو اس میں بٹھانا ہے. اچھا کتنے کی؟ کہنے کا 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی ہے, 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی. میں نے کہا اس کا ڈرائیور کون ہے؟ کہا جی ڈرائیور تو ہم خود ہی ہوتے ہیں. میں نے کہا پھر ہماری سوزوکی اچھی ہے جس پر ڈرائیور رکھا ہوتا ہے, صاف بھی کرتا ہے بٹھاتا بھی ہے, تم اچھے 2.5 لاکھ پاؤنڈ کی گاڑی لی ہے, ٹائر بھی خود دھو رہے ہو اور اس کے میٹ بھی خود صاف کر رہے ہو نکال کے, ابھی بیگم نے برتن بھی تم سے صاف کروانے ہیں, وہ الگ سے کام ہے. میرے نبی سوا البطن و صدر, میرے نبی کا سینہ اور پیٹ برابر تھا, سب تلقص بالکل ایسے سیدھا قط بالکل, اور کبھی زندگی بھر پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھایا, صبح کھایا شام نہیں کھایا, شام کھایا صبح نہیں کھایا, جان بوجھ کے, اور جب کھایا تو چند لقمے.
دقیق المسربہ، یہاں بالوں کا تار تھا جو ناف پہ آ کے ختم ہوتا تھا، باقی سارا جسم انور المتجرد، چمکتا ہوا جسم تھا، چمکتا ہوا. رہبر راہا، یہ ہتھیلی کشادہ، شسن الکفین والقدمین، یہ جگہ، یہ جگہ اور پاؤں کی یہ جگہ، اس پر گوشت خوبصورت، مسیح القدمین، اس طرح تھا کہ یہ رگیں نظر نہیں آتی تھی، رگیں نظر نہیں آتی تھی، اور جو حصہ آپ کا کپڑوں سے باہر نظر آتا وہ نور نور چمکتا چمکتا نظر آتا تھا. اور اذا زال زال قلعا، اب پورا قدم اٹھا کے رکھ دیتے، یہ ایسے نہیں چلتے تھے بلکہ آپ پورا ایسے قدم اٹھا دیتے پورا. اور یقارب الخطا، قدم چھوٹا، چال میں تیزی، ایسے لمبے قدم نہیں اٹھاتے تھے، چھوٹا قدم لیکن اس میں تیزی بہت. یمشی تکفین، ذرا کندھے جھکا کے چلتے تھے، اکڑ کے زندگی بھر نہیں چلے، ہمیشہ یوں چلتے تھے، تھوڑی گردن بھی جھکی ہوئی، تھوڑے کندھے بھی جھکے ہوئے، اور عاجزی، اور ہمیشہ سلام میں پہل فرماتے تھے، جس کو بھی ملتے تھے سلام میں پہل ہوتی تھی، اور اتنے عالی اخلاق تھے، کبھی کسی کو یوں کر کے نہیں بلایا، ہمیشہ یوں کر کے اشارہ کر کے، پورے ہاتھ کا اشارہ کر کے بلایا. اور جب کبھی آپ کو دائیں بائیں سے کوئی بلاتا یا رسول اللہ، تو اب یوں نہیں کرتے تھے، میں یوں کھڑا ہوں، مجھے فوزان کہتا ہے مولانا صاحب تو میں اتنا ہی کروں گا، جی فرمائیے کیا کہنا ہے، کوئی ادھر سے ہوگا تو میں کہوں گا ہاں جی بولو کیا کہنا ہے. پر اپنے نبی کے اخلاق دیکھو، یہاں سے کسی نے آپ کو بولا یا رسول اللہ تو آپ یوں نہیں کرتے تھے، آپ یوں کرتے تھے، جی فرمائیے، پورا اس کو سینہ دیتے تھے. کوئی ادھر سے بولا تھا یا رسول اللہ تو آپ یوں نہیں کرتے تھے، آپ پورا ایسے مڑتے تھے پھر کہتے تھے جی فرمائیے، پورا سینہ دیتے تھے اس کو. اور پھر کوئی کہتا آپ سے بات کریں تو اب یوں ہو جاتے تھے، آپ سے بات کرنی اب یوں ہو جاتے، جب تک وہ بات ختم نہیں کرتا تھا آپ اس کی سنتے رہتے تھے. اور جب کسی سے کسی کی بات سنتے تھے تو بالکل اس کو چہرہ دیتے تھے. یہ موبائل نے ہمارے اخلاق برباد کر دیا، بچہ ماں سے بات کرتا ہے وہ بیٹھی موبائل دے، ہاں بولو کیا کہتے ہو، سن رہی ہوں، بولو بولو سن رہی ہوں، آنکھیں ادھر ہوتی ہیں اور کان ادھر ہوتے ہیں. یہ جس سے بھی آپ ایسا کرو گے آپ نے اس کے دل کو تباہ کر کے رکھ دی. توجہ فرمائیے، ہمارے اردو میں کہتے ہیں توجہ، تا ہٹا دو تو نکلتا ہے وجہ، چہرہ، اپنا بوتھا شریف میری طرف کرو، مجھے عزت دو، میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرو. آپ کو صحیح سچا واقعہ سناؤں، ہمارے فیصل آباد میں ایک خاتون سکول ٹیچر تھیں تو پیپر چیک کر رہی تھی تو رونے لگی مارکنگ کرتے ہوئے، تو ان کے ہسبینڈ نے پوچھا کیوں روئی ہو، تو اس نے ایک پیپر نکال کے دے دیا کہ اس کو پڑھو. تو اس میں ایک سوال تھا کہ بچوں سے کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں، تو بچے نے لکھا تھا میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں، کہ میں دیکھتا ہوں کہ میری ماں اور میرے جو فادر ہیں وہ مجھے اتنا توجہ نہیں دیتے جتنا اپنے فون کو توجہ دیتے ہیں، میں ان سے بات بھی کروں تو وہ اپنے فون میں لگے ہوتے ہیں اور اسی میں لگے لگے مجھ سے بات کرتے ہیں، مجھے میرا جی چاہتا ہے میں بھی اسمارٹ فون ہوتا. تو ان کے خاوند نے پوچھا تو کیوں روئی ہو، کہ یہ تیرے میرے بیٹے نے لکھا ہے، یہ اوپر تو رول نمبر تھا نا، ان کو تو پتا تھا کس کا رول نمبر ہے، باپ کو نہیں پتا تھا، کہ یہ تیرے میرے بیٹے نے لکھا ہے کہ میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں. تو یہ ضرورت کی چیز ہے، لیکن اب آپ تو اپنا کلچر بھول گئے، مراسی بڑی ایک عالی شان قوم ہوتی ہے ہمارے پنجاب میں، تو وہ ہماری پنجابی کی مثال ہے، مراسیاں دا پتر جمعے انہیں چوم چوم کے مار چھڑیا. تو یہ اسمارٹ فون نے تمہیں ٹوائلٹ میں بھی فارغ نہیں رکھا، ٹوائلٹ میں بھی سودے کر رہے ہوتے ہیں بیٹھے ہوئے. تو ہر چیز کی ایک ترتیب ہے، میرے نبی جب کسی کی سنتے تھے تو پوری طرح متوجہ ہوتے تھے، چھوٹے کو بھی عزت دیتے تھے، بڑے کو بھی عزت دیتے تھے. تو میرے اور اللہ کے درمیان جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہستی، یہ واسطہ ہیں، یہ رابطہ ہیں، کہ مجھے اپنی زندگی میں ڈھلنا ہے اس محبوب کے طریقے میں جس سے میرے اللہ نے پسند کیا. فلا وربک، یہ قرآن کی پہلی قسم ہے،
والعصر، یہ قرآن کی آخری قسم ہے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. مجھے قسم ہے میرے محبوب آپ کے رب کی، سبحان اللہ، یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے اور اظہار محبت میں سب سے عالی شان قسم ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے، اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم، خود ہی قسم اٹھاتا ہے اور انداز ایسا ہے جیسے قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے. یہ اظہار محبت کی آخری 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 شکل ہوتی ہے کہ قسم اٹھانے والا اپنے آپ کو دو بنا دے، مجھے آپ کے رب کی قسم. کینیڈا والوں کو بتا دیں، جب تک آپ کے طریقوں پر نہیں آئیں گے میں انہیں قبول نہیں کروں گا. اللہ کے نبی کو راضی کرنا، ان کے خوشی کو حاصل کرنا. ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے، اس کی کھجور ایسے ہو کر میرے گھر کے صحن میں اس کے چند آتے ہیں شاخیں، جب پھل لگتا ہے تو وہ گر جاتا ہے تو میرے بچے اٹھاتے ہیں تو ادھر سے دوڑ کے آتا ہے، ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے. آپ اسے کہیں کہ بچوں پہ اتنی سختی نہ کرے. آپ نے اسے بلایا، وہ منافق تھا، آپ نے اسے بلا کر کہا کہ یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں مجھ سے ایک کھجور لے لو. وہ کہنے لگا، یا رسول اللہ یہ مجھے اور میرے بچوں کو بڑی پسند ہے، کوئی اور ہوتی تو میں دے دیتا. اب چپ ہو گئے، وہ چلا گیا. ایک صحابی بیٹھے تھے، ابو دحدہ، یا رسول اللہ میں لے دوں؟ مجھے آپ وعدہ کرتے ہیں، مجھ سے وعدہ کرتے ہیں آپ مجھے جنت میں لے کر دیں گے؟ ہم نے کہا ہاں. تو پیچھے پہنچ گئے، کہنے لگا، بھائی کھجور کا سودا کرو. کہا، جاؤ جاؤ، میں نے اللہ کے نبی کو نہیں بیچی، تمہیں کیسے بیچ دوں؟ کہنے لگے، جو تیرے منہ میں آتا قیمت مانگو. کہنے لگا، اپنا باغ مجھے دے دے، کھجور لے لے. باغ میں 600 کھجوریں تھیں. تو کہنے لگا، پکی بات ہے؟ کہاں پکی بات، کہ چلو باغ تیرا کھجور میری. انہوں نے کہا ٹھیک، مجھے اور کیا چاہیے؟ 600 کھجوروں کا باغ. دوڑے دوڑے آئے، یا رسول اللہ میں نے کھجور خرید لی، آپ اب اس کو دے دیں. ہم نے کہا، انہیں مجھے تو دینی، تمہیں کیسے دے دی؟ کہا جی میں نے پورا باغ دے دیا اور کھجور اس سے لے لی، 600 کھجوروں کا. ہم نے کہا، ہمارا پچھلا سودا کینسل، پہلے تھا ایک کھجور لے کر دوں گا، اب تیرا میرا سودا یہ ہے کہ تیرے لیے جنت میں بے شمار باغات بھی مل گئے اور تیرے لیے گھر بھی تیار ہو گئے. کم من ازکن رداہ بدار فیاہ اب داہ داہا. انہوں نے وہیں سے چھلانگ لگائی اور دوڑے دوڑے باغ گئے، اندر نہیں گئے، باہر سے کھڑے ہو کر کہا، ام الدہدہ باہر آ جاؤ، ہم نے یہ باغ اللہ اس کے رسول کو دے دیا. یہ میرے عزیزو، جہاں بھی رہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور پاکیزہ زندگی کو اپنا ساتھی بنا لو تو یہ جہاں بھی آپ کا ہے وہ جہان بھی آپ کا ہے. کوئی مشکل زندگی نہیں ہے، چند فرائض ہیں، 5 وقت کی نماز ہے. کیا زور لگتا ہے، کتنی دیر لگتی ہے 5 وقت نماز میں؟ کتنی دیر لگتی، اور مسافر ہو تو آدھی ہو جاتی. روزہ سال کے بعد آتا ہے، آپ کے تو روزے ٹھنڈے ہوتے ہیں، چلو لمبے ہوتے ہیں لیکن ٹھنڈے ہوتے ہیں، ہمارے روزے تو بڑے گرم ہوتے ہیں، وہ بھی سال کے بعد ہے. اس میں بیمار ہو جاؤ تو معاف ہے، سفر میں ہو تو معاف ہے، بعد میں رکھ لینا. زکوٰۃ وہ مالدار پر ہے، حج مالدار پر ہے، غریب پر نہ زکوٰۃ ہے نہ حج ہے. تو پیچھے صرف ایک نماز رہ جاتی. نماز ایک ایسی دولت ہے جس کے بارے میں کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اسے ہر حال میں ادا کرو. اگر اس میں کوئی گنجائش ہوتی تو مجھے میدان کربلا میں میرے نبی کے نواسے کی جب گردن اڑائی جا رہی تھی اور نماز کا ٹائم ہوا ہے تو آپ نے کوفے والوں سے کہا، تھوڑی دیر رک جاؤ، مجھے نماز پڑھنے دو. تو انہوں نے کہا، ہم نماز پڑھنے کے لیے جنگ نہیں روکیں گے. تو آپ نے فرمایا، پھر ہم نماز نہیں چھوڑیں گے. آپ نے آدھوں کو لڑائی پہ لگا دیا اور آدھوں کے ساتھ مل کر آپ نے نماز ادا فرمائی. پھر ان کو لڑائی پہ لگا دیا اور پہلوں کو کہا نماز پڑھنے کو، اور اثر سے پہلے سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے. تو ایک نماز ایسی چیز ہے، بہت بڑا مجمع اہل ایمان کو، نوجوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بچیاں بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، حضرات بھی ہیں. میرے نبی کی زندگی میں نماز، میرے نبی جب دنیا میں تشریف لائے اور لیڈی ڈاکٹر ہی کہہ لو، دائی شفا بنت اسد
انہوں نے آپ کو ماں کے پہلو میں لٹایا تو آپ نے ایک دم ایسے کروٹ بدلی اور سجدے میں چلے گئے, لمبا سجدہ کیا, پھر اس کے بعد سر اٹھا کے یوں کیا اور اس ہاتھ کا سہارا لے کر اس ہاتھ کو یوں اٹھایا اور ایسے انگلی کو کیا تو پورے عالم میں نور ہی نور پھیل گیا اور آپ گرے. اور پھر اس بچہ جیسے ہوتا ہے ویسے آتے ہی اعلان کیا کہ میں سجدے لے کر آ رہا ہوں. اور جب آپ دنیا سے جا رہے تو آپ نے کہا نماز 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 نہ چھوڑنا. عبادات میں ایک نماز ایسی ہے جس میں گنجائش نہیں. اور اس کے بعد دوسری زندگی میں چند چیزیں ہیں, چند چیزیں, ان سب کا خلاصہ کروں تو چار چیزیں ہیں, سب کا خلاصہ کروں تو چار باتیں, وہ بھی حدیث پاک میں. میرے نبی نے فرمایا اربع من کن فیہ ما ضرہ ما فاتہ من الدنیا. چار باتیں لے لیں اس سارے ہال کے حاضرین حاضرات سامعین سامعات, تو میرے نبی فرماتے ہیں اس کو سب کچھ مل گیا, سب کچھ مل گیا. چار باتیں, سب کچھ مل گیا, صدق حدیث, حفظ امانت, حسن خلیقت, عفت فی تعمت. چار باتیں, سچ بولے جھوٹ نہ بولے, سچ بولے جھوٹ نہ بولے, دیانتداری سے کام کرے دھوکہ نہ دے, اخلاق اچھے ہوں بد اخلاق نہ ہو, رزق حلال ہو حرام نہ ہو. چار باتیں جو کر لے گا وہ پورا دین اس کے ہاتھ میں آ جائے گا. عبادات کے بعد نماز فرائض, ایک سچائی ہو, ایک دیانتداری ہو, ایک اخلاق اچھے ہوں اور ایک رزق حلال ہو, تو ہر چیز آپ کے تابع اللہ تعالیٰ کر دے گا. یہ پورے کا پورا دین ہے جو میرے نبی لے کر دنیا میں تشریف لائے. یہاں کے ماحول میں دوڑ لگی ہوئی ہے اور ایک دوسرے کو خیال کرنا یا اس کے لیے وقت نکالنا, خاص طور پر جہاں والدین پوری دنیا میں پریشان ہیں لیکن ان ملکوں میں زیادہ پریشان ہیں کہ پتہ نہیں سسٹم ایسا ہے یا قدر کوئی نہیں ہے, لیکن میرے نبی نے فرمایا تھا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو تم لوگ دیکھتے میں کیا کرتا. میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا, سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی محمد, تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. ایک صحابی کا پیغام آیا ان کی بیگم کا کہ وہ مر رہے ہیں لیکن کلمہ نہیں پڑھا جا رہا, تو آپ تیزی سے اس کے گھر گئے, دیکھا تو وہ بول رہے ہیں. ہم نے کہا کلمہ پڑھو, کہا یہ نہیں پڑھا جاتا, ویسے بول رہے ہیں نہیں پڑھا جاتا. آپ نے پوچھا اس کے والدین میں کون زندہ ہے, کہا جی ماں زندہ ہے. ہم نے کہا بلاؤ کہ ماں آ گئی. آپ نے کہا تم اس سے ناراض ہو, کہا جی ناراض ہوں. کیا ناراضگی ہے, کہ یا رسول اللہ بدتمیزی سے بولتا تھا, بس اور کوئی ناراضگی نہیں, بہت نیک بچہ ہے, تہجد بھی پڑھتا ہے, روزے بھی رکھتا ہے, قرآن بھی پڑھتا ہے, مجھ سے بولتا ہے تو سخت ہو کے بولتا, ریش ہو کے بولتا. تو آپ نے کہا معاف کرتی ہو, کہا نہیں میں نہیں معاف کرتا. تو آپ نے فرمایا میں اسے آگ لگا دوں پھر سفارش کرو گے, کہاں ہاں پھر تو کروں گے. کہا اگر تو نے معاف نہ کیا تو اللہ اسے جہنم میں ڈال دے گا. میں کہا نہیں میں معاف کرتی ہوں. جب ماں نے کہا میں معاف کرتی ہوں, آپ نے کہا کلمہ پڑھو, تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ اور اس کی جان نکل گئی. پھر آپ نے ان کا جنازہ پڑھایا اور فرمایا کہ جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, اس پہ زمین آسمان کی لعنت, ان کی نہ نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ صدقہ قبول ہے. تو مجھے آپ اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں, آپ فیملیز والے ہیں, اپنے ماں باپ کو عزت, اپنے ماں باپ کے پاؤں دھو کر پیئے, ان کی دعا لے لیں, وہ دعا آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دے گی. ماں باپ کی دعائیں وہ کام کرتی ہیں جو نہ امریکن ڈالر کرتا ہے, نہ کینیڈین ڈالر کرتا ہے, نہ برٹش پاؤنڈ کرتا ہے, نہ پاکستانی ہندوستانی روپیہ کرتا ہے. ماں باپ کی دعاؤں سے ساتوں آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں, زمین آسمان کی برکتیں سمٹ کر ان لوگوں کے پاؤں میں آتی ہیں جو اپنے ماں باپ کی دعا لیتے ہیں. ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ جو فلاں آدمی گوشت بیچنے والا, اس کو ہم قصاب کہتے ہیں, قصائی, یہ کوئی اتنا بڑا معزز پیشہ نہیں ہوتا. تو موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے کہ میرا ساتھی گوشت بیچنے والا, تو اس کو دیکھنے چلے گئے.
دیکھا تو ایک عام آدمی جیسے گوشت بیچ رہا ہے ایسے ہی سارے بازار میں بیٹھا ہوا، دوسرے بھی بیٹھے ہوئے. جب شام ہوئی اس نے تھیلے میں گوشت کا ٹکڑا ڈالا اور گھر گیا تو موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ گئے. تو اس نے جا کر گوشت کو کاٹ کے ہانڈی میں چڑھایا، آٹا گوندنے لگا، آٹے کو رکھ دیا، پھر سالن تیار کیا، پھر روٹی تیار کی. ایک عورت بوڑھی یوں کر کے چارپائی پہ لیٹی ہوئی تھی، اس کو ہلایا جلایا، ماں جی ماں جی، اٹھ کے بیٹھ گئی. تو اس کو ہاتھ کا سہارا دے کے کھانا کھلایا، اپنے ہاتھوں سے کھلایا، کھلاتا رہا کھلاتا رہا. جب اس نے کہا بس تو اس نے اس کا منہ صاف کیا، کلی کرائی. جب وہ لیٹنے لگی تو کچھ بولی، تو موسیٰ علیہ السلام دور کھڑے تھے، سمجھے نہیں کہ یہ کیا بول رہی. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا کہہ رہی تھی. وہ کہنے لگا حضور کیا بتاؤں کیا کہہ رہی تھی، جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ مجھے دعا دیتی ہے کہ اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے، تو میں تو غریب قصائی ہوں، موسیٰ تو بہت بڑا نبی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تیری ماں نے تیرا کام کر دیا ہے، تیری ماں نے تیرا کام کر دیا ہے. میرے عزیزو، ممکن ہے ماں باپ کی خدمت کرنا، دعا لینا تمہیں یہاں مشکل نظر آئے، لیکن اللہ کی قسم اسی میں آپ کی دنیا چھپی ہوئی ہے، اسی میں آپ کی آخرت چھپی ہوئی ہے. اپنے ماں باپ کی دعا لو، اپنے ماں باپ کی دعا لو، اپنے ماں باپ کی دعا لو. دوسرا رشتہ ہے یہاں خاوند اور بیوی کا. پورے ویسٹ میں طلاقیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں، بہت زیادہ طلاق کی ریشو بڑھ گئی ہے. یہ سب سے خوبصورت رشتہ ہے، سب سے عالی شان رشتہ ہے. انسان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو. اور آپ کو ایک عجب حدیث سناؤں، سب سے پہلے جو چیز قیامت کے دن میری نیکیوں اور برائیوں کو تولنے کے لیے جب اللہ ترازو لگائے گا، تو سب سے پہلے جو چیز تولنے میں رکھی جائے گی وہ میرا بیوی کے ساتھ سلوک تولا جائے گا، اور بیوی کا خاوند کے ساتھ سلوک تولا جائے گا. یہ وہ رشتہ ہے جس کو سب سے پہلے جنت میں بنیاد رکھی گئی. اللہ نے آدم اور حوا کا نکاح پڑھا کر انہیں خاوند اور بیوی کے رشتے میں جوڑا، اور یہی رشتہ جنت میں جا کے آخر میں بھی یہی رشتہ ہے، وہ خاوند اور بیوی کا رشتہ ہے. میرے نبی نے 11 شادیاں کی، اللہ کی قسم، صرف ہمیں زندگی سمجھانے کے لیے کی کہ گھر میں زندگی کیسے گزاری جاتی ہے. نماز کے لیے ایک لوٹا پانی چاہیے، 10 منٹ چاہیے، لیکن گھر میں اچھے اخلاق کے لیے بہت بڑا ظرف چاہیے. بیوی کے اخلاقوں، خاوند کے لیے، خاوند کے اخلاقوں، بیوی کے لیے، یہ اتنا خوبصورت رشتہ ہے، اتنا بنیادی رشتہ ہے کہ تمام رشتے اس کے سامنے چھوٹے پڑ جاتے ہیں. ہمارا عام طور پہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، ہم اپنے اس رشتے کو بچائیں باقی رشتوں کی زیادتی سے. والدین سختی کریں تو اپنی بیوی کو بچاؤ، بیوی سختی کریں تو اپنے والدین کو بچاؤ. بیچ میں تم ایک ترازو کا کام کرو. ہم اپنے گھر کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو جو ڈالر سے نہیں خوبصورت ہوگا، یہ آپ کے اخلاق سے خوبصورت ہوگا. ایک میٹھا بول وہ بیوی کے دل کو خرید لیتا ہے، ایک میٹھا بول وہ خاوند کے دل کو خرید لیتا ہے. ایسی اولاد کے ساتھ بھی وہ شدت اور سختی نہ ہو بلکہ نرمی کا معاملہ ہو، پیار محبت کا معاملہ ہو. میرے نبی نے حسن حسین کے ساتھ 7 سال گزارے، آپ نے ایک نصیحت نہیں کی، ان کے ساتھ کھیلتے تھے، ان کو ٹائم دیتے تھے. اس طرح صفات منتقل ہوتی چلی گئیں. یہ چند چیزیں ہیں، ان کو کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے تو دنیا بھی آپ کی ہے اور آخرت بھی آپ کی ہے. اور میں اپنی بات ختم کرنے سے پہلے، اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر لینا اٹھ کے، اگر کسی سے بات چیت بند ہے تو صلح کر لینا، اور خاص طور پر اگر خاوند اور بیوی لڑے ہوئے ہوں اور وہ صلح کر لیں تو ان کے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتا ہے. شیطان روزانہ اپنا ایسے آرائس، تو سال میں ایک دفعہ ہوتی شیطان کی آرائس روزانہ ہوتی، اس کی میٹنگ روزانہ ہوتی ہے سمندر کے اوپر، وہ اپنی کچہری لگاتا ہے. ایسا ہی اس سے بھی خوبصورت ہوگا میرے خیال میں، اس کا بھی ہال شال. تو وہ پوچھتا ہے ہمیں کیا کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں چوری کروائی، ڈاکہ ڈلوایا، قتل کروایا، جھوٹ بلوایا، کفر کروایا. وہ چپ کر کے ٹھنڈا رسپانس دیتا ہے، ایسے ایسے کرتا رہتا ہے. ساتھ ہی کہتا ہے یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، یہ تو کوئی بڑی بات نہیں. ایک لنگڑا کالا کوڑا جا شیطان پچھو کھلو کے آندا ہے، پنجابی آنتے ہو،
اچھا چلو نہ جانو پھر بھی کہوں گا پنجابی میں. تو ایک کالا بھیڑا گندا کوڑا جا شیطان, حضور میں میاں کہتا یہ ہے جو کر کے آیا ہے, اس کو بلا کر گلے لگاتا ہے, پھر اپنے ساتھ بٹھاتا ہے, کہتا یہ کام کر کے آیا ہے, یہ کام کر کے آیا. کیوں؟ کہ اس سے پوری نسل برباد ہو جاتی. اس لیے میرے نبی نے کہا علی طلاق سے بچنا, جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے کہ فیملی ٹوٹ جاتی ہے, نسل خراب اور برباد ہو جاتی. اس لیے آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو درگزر کرنا سیکھو. اللہ کے واسطے یہ زبان جو منہ میں ڈالی ہوئی ہے اس زبان کو قابو کرو. یہ زبان اگر آپ کے ہاتھ میں ہے آپ کا گھر آپ کے ہاتھ میں ہے. کچھ نہ دو کسی کو لیکن میٹھا بول دے دو تو وہ راضی ہو جاتا, اور سونے چاندی میں تول دو لیکن زبان کا بول کڑوا ہو تو پوری زندگی برباد ہو کے رہ جاتا. ہمارے بسیں ہوتی ہیں نا پاکستان میں, ان کے پیچھے بڑے عجیب عجیب جملے لکھے ہوتے ہیں. آپ کو تو اس کا مزہ ہی نہیں ہے لیکن میں سناتا ہوں. جب نئی بس ہوتی ہے تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ویکھ ٹور چکور دی چکوری دی. چکور بڑے نخرے سے چلتا ہے. مجھے پہلی دفعہ پتا چلا جب میں زامبیا گیا, مجھے جنگل میں لے گئے, تو وہاں میں نے چکور کو آزادی سے چلتے دیکھا تو مجھے پتا چلا کہ واقعی پاکستان کی بسیں صحیح لکھتی ہیں, چکوری جا رہی ہے چکوری. جب تھوڑی پرانی ہو جاتی ہے تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے ہارن دے کر پاس کریں. جب تھوڑی اور پرانی ہو جاتی ہے تو لکھا ہوتا ہے یا پاس کر یا برداشت کر. جب وہ تھوڑی اور پرانی ہو جاتی ہے تو ایک ملنگ بنا ہوتا ہے اور نیچے لکھا ہوتا ہے نہ چھیڑ ملنگان. جب وہ پرانی کو رنگ رنگ لگا کے دوبارہ روڈ پہ لاتے ہیں تو اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے خدا نے ایک بار پھر دلہن بنا دیا. یہ تو ہو گئی فضولیات. اور تو کیوں آ گئے ہیں؟ لکھا ہے حضرت وقت پورا ہو چکا ہے, میری موت ہونے آ گئی. چلو ابھی کل بھی ہے, یہ سناتا ہوں. ایک دفعہ میں جا رہا تھا گاڑی میں تو میں نے ایک بس کو کراس کیا تو اس کے پیچھے ایک جملہ لکھا تھا, وہ آپ کو سناتا ہوں. ایک جملہ لکھا تھا دل, بہت بڑا دل. آگے لکھا تھا برائے فروخت, دل بیچنے کے لیے کوئی لے لو. نیچے لکھا تھا قیمت, آگے لکھا تھا ایک میٹھا بول. ایک ماں باپ کے لیے, خاوند بیوی کے لیے, بیوی خاوند کے لیے, اللہ کی قسم ان کا گھر خوبصورت ہو جائے گا, آباد ہو جائے گا. یہ میرے نبی کی ایک زندگی ہے, مختصر سا میں نے بتا دیا ہے. ٹائم تو پورا جب ہوگا جب اللہ بلائے گا, لیکن آ رہا یہ سوال انہیں کہتا پورا ہو گیا تو چلو میں کہتا ہوں پورا ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.